دیکھیں یہ میری پتھری ہے تو یہ بھی میری چھوٹی سی جان ہے اور یہ میرے میاں صاحب ہیں اور ان کے ساتھ کھیل رہی ہے تو آج میں اپنی امی کے گھر آئی ہوں تو یہ ان کے ساتھ کھیلیا کر رہے ہیں بس آپ باپ نے نا اس کو اندر کرنا ٹھیک ہے نا اندر کیسے کروں گی دوڑ لگانی ہے آپ نے ایکسرسائز کرنی ہے میں دوڑ لگاؤں گی تب پپا کس کے ہیں اور پپو کس کی ہے بڑی چلاک ہے تم اس وقت پپا اس وقت پپا ہاں دونوں طرف دھیان دیتی ہے نہیں یہ جنگل بن جا رہا ہے میں بھی زنگر برگر کون ہے زنگر برگر کون ہے پپا شوارما کون ہے شوارما پپا اس نے آپ کو بھی بیچ میں شامل کر دیا تو آپ کیا ہو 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 چلو بائے بائے اس پہ بائے بائے کر دو مریم آپ پپا کے ساتھ کیا کر رہے ہو آپ آپ کے بال بڑے ہو گئے ہائے کیا کر رہی ہو آپ پپا کے پاس کیا کر رہے ہو آپ پپو نہیں چلتی لڑیاں